اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے غزہ میں جنگ بندی سے متعلق قرارداد منظور کر لی ہے. عرب گروپ کی جانب سے پیش کردہ قرارداد کی 120 رکن ممالک نے حمایت کی ہے. قرارداد کے حق میں 120 اور مخالفت میں 14 ووٹ ڈالے گئے جبکہ 45 ارکان غیر حاضر رہے. عرب ریاستوں کی جانب سے پیش کردہ قرارداد میں غزہ میں انسانی بنیادوں پر فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا ہے. یہ قرارداد نان بائیڈن ہے, یعنی فریق اس پر عمل کرنے کے پابند نہیں ہے. تاہم 7 اکتوبر سے جاری اسرائیل فلسطین جنگ پر اقوام متحدہ کا پہلا رد عمل ہے, جبکہ اقوام متحدہ نے کینیڈا کی جانب سے پیش کردہ امریکی حمایت یافتہ ترمیم مسترد کر دی, جس میں حماس کے حملوں کو دہشت گرد حملے قرار دیتے ہوئے واضح طور پر مذمت کی گئی تھی اور مطالبہ کیا گیا تھا کہ یرغمالیوں کو حماس فوری طور پر رہا کرے. The result of the vote is as follows. In favor 120, against 14, abstentions 45. Draft resolution AES 10L25 is adopted.